بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، اسلام تیرا دین ہے تو مصطفی ہے، اسلام تیرا دین ہے تو مصطفی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ۔ معزز ناظرین و سامعین، اسلام کے بنیادی عقائد میں ایک عقیدہ عقیدہ توحید ہے۔ ٹاپ پہ یہ عقیدہ ہے۔ آپ اس کی عظمت کا اندازہ ایسے کریں کہ 124,000 کم و بیش انبیاء علیہ السلام آئے اور ان کی زندگی کا پہلا مقصد عقیدہ توحید کی وضاحت تھی۔ آسمان سے جتنا لٹریچر، کتابیں یا کتابچے، بکس یا بکلیٹس اتریں، ان کا مرکزی مضمون اور بنیادی مضمون وہ بھی عقیدہ توحید تھا۔ امت کے اندر جتنے صالحین ہیں، ان کی تعلیمات کا غالب حصہ عقیدہ توحید، اور اس کی بنیادی وجہ عقلی طور پر سمجھ بھی آتی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اسلام کے جتنے بھی احکام ہیں یا عوامر ہیں، رسولوں کو مانو، کتابوں کو مانو، ملائکہ کو مانو، آخرت کو تسلیم کرو، عبادات کرو، معاملات درست کرو، جتنے بھی عوامر ہیں، نواحی ہیں، کرنے کی باتیں ہیں، رکنے کی باتیں ہیں، تو اس کا اصل سبب اللہ کی ذات ہے۔ اللہ نے کہا ہے میرے نبی کو رسول مانو، اللہ نے کہا ہے آخرت کو مانو، اللہ نے کہا ہے نماز پڑھو، اللہ نے کہا ہے جھوٹ نہ بولو، اللہ نے کہا ہے سچ بولو۔ جو کرنے کی باتیں ہیں وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ اللہ نے کہا ہے، اور جن سے رکنے کی تعلیم ہے اس لیے رک رہے ہیں کہ اللہ نے کہا ہے۔ تو گویا ہر خیر کا سرچشمہ اللہ کی ذات سے ہے، اور ہر برائی سے بچنے کا حکم بھی اللہ کی ذات سے ہے۔ اس لیے جب اللہ کی ذات اور صفات میں کوئی پارٹنرشپ آ جاتی ہے، کوئی ایسوسیٹ بن جاتے ہیں، کوئی شریک بن جاتے ہیں، تو پھر وہ پورے کا پورا اسلام کا نظام عمل کا شجر خشک ہو جاتا ہے۔ توحید سے محبت انسان کی فطرت میں ہے، یعنی جس طرح انسان کے نیچر میں شامل ہے۔ اگر اللہ کریم توحید کی تعلیم نہ بھی دیتے، جیسے وہ جوش ملی آبادی کہتا ہے کہ ہم ایسے اہل نظر کو قبول حق کے لیے اگر رسول نہ آتے تو صبح کافی تھی۔ کیا مقصد؟ اللہ کو پہچاننے کے لیے اللہ نے رسول بھیجے۔ تو جوش کے ملی کہتا ہے کہ صبح کے وقت کا روح پرور اور نور پرور اور صحت افزا اور محبت انگیز جو منظر ہوتا ہے طلوع سحر کے وقت، اللہ کی ذات کے تعارف کے لیے، اللہ کی پہچان کے لیے طلوع صبح کا منظر ہی کافی تھا۔ صبح نور جب ہوتی ہے تو توحید اور اللہ کی وحدانیت سے، جس کو توحید کہتے ہیں، یہ توحید سے محبت انسان کی فطرت کا حصہ ہے۔ اس کی مثال میں عرض کر دیتا ہوں۔ جب شادی ہو جاتی ہے تو شوہر کی توحید ثابت ہو جاتی ہے بیوی کے اوپر۔ اب وہ شوہر بیوی کی ہر کمی کوتاہی کو برداشت کر لیتا ہے۔ سالن صحیح نہیں بنایا، کپڑے پریس نہیں کیے، گھر کی صفائی نہیں کی، مہمانوں کو انٹرٹین نہیں کیا، شوہر کے ماں باپ کے ساتھ اس کا رویہ ٹھیک نہیں ہے، یہ ساری باتیں ہوتی رہتی ہیں۔ اس کو شوہر برداشت کرتا رہتا ہے، لیکن خدا نخواستہ اگر شوہر کو اس بات کا کہیں سے بھنک پڑ جائے کہ میری توحید میں میری بیوی شرک کرتی ہے، اپنی توحید میں آدمی اپنے سے بہتر کو بھی برداشت نہیں کرتا۔ ایک آدمی کی بیوی چھت پہ کھڑی ہے اور اس شوہر کو اندازہ ہوتا ہے کہ کہیں یہ دیکھ رہی ہے، یہ کہیں راز و نیاز کا منظر چل رہا ہے، یہ اپنے موبائل پہ محسوس کرتا ہے کہ میری بیوی موبائل پہ تادیر خفیہ انداز سے کمرے کے کونے میں باتیں کرتی ہے، اور اس کا چہرے کا دیکھنا اور اس کے جسم کا انداز اور اس کی بات کی لوچ اور فکروں کی بنت اور جملوں کا انداز، اس سے اس کو مشکوک لگتا ہے۔ اب یہ اس کی ٹو میں لگ جاتا ہے کہ مکان کی چھت پہ جاتی ہے تو تادیر دوسرے مکان کی طرف یا کسی کے دیکھتی رہتی ہے۔ بالآخر ایک دن شوہر پھٹ پڑتا ہے کہ آپ نے یہ باتیں میں محسوس کر رہا ہوں، مجھے کلیئر کریں۔ تو جب بیوی کو یقین ہو جاتا ہے کہ شوہر کو میری ساری کارستانی کا اور سارے رویے کا پتہ چل گیا ہے، تو وہ اگر یہ کہہ دے کہ میرا جس کے ساتھ رابطے ہو رہے ہیں یا جس کے ساتھ میری راہ و رسم چل رہی ہے یا ٹیلی فون ایک پیغام پہنچ رہا ہے یا مکان کی چھت پہ جس سے میں باتیں کرتی ہوں، یقین جانے وہ ہر حوالے سے تیرے سے بہتر ہے۔ تم انڈر میٹرک ہو، وہ پی ایچ ڈی ہے،
تم نیچ ذات کے ہو وہ بڑی اعلیٰ ذات کے، تم فقیر ماز ہو اس کے ہاں پراڈو لینڈ کروزر لیموزین کھڑی ہوتی، تم قبول صورت نہیں ہو وہ شکل کا تاج محل ہے، تمہارے گھر میں کوئی نہیں مانتا، اس کے معاشرے میں رکاوٹ کہیں نہیں، اس کے پورے معاشرے میں ایک آواز ہے، ہر اعتبار سے، ذات کے اعتبار سے، حسن کے اعتبار سے، ایجوکیشن کے اعتبار سے، قد و قامت کے اعتبار سے، برادری کے اعتبار سے، ہر حوالے سے تیرا بہتر، تیرے سے تو اسے بہتر ہے، اور شوہر بھی اس بات کو جانتا ہے کہ جس کے ساتھ یہ اپنے تعلقات کا اشارہ کر رہی ہے وہ ان ساری باتوں میں مجھ سے بہتر ہے، تو اس کے باوجود کہ وہ ہر حوالے سے بہتر ہے، ہم بہتر کو اپنی ناقص توحید میں جزوی طور پر شامل کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ شوہر کی جو توحید بیوی پہ ثابت ہے وہ جنم جنم سے تو نہیں ہے، وہ ازلی نہیں ہے، ابدی نہیں ہے، دائمی نہیں ہے، اکمل نہیں ہے، ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، 25 سال کے بعد نکاح ہوا تو توحید کا رشتہ قائم ہوا، کل خدا نہ خاصہ ڈائیورس ہو جائے گی توحید کا رشتہ ختم ہو جائے گا، بیوی خلا لے لے گی توحید کا رشتہ ختم ہو جائے گی، شوہر فوت ہو جائے گا توحید، تو اس کے ایک توحید کے چراغ کو بجھانے کے لیے کتنی آندھیاں ممکن ہیں، اور اس کے باوجود کہ اس کی توحید جزوی ہے، ناقص ہے، توحید کے ختم ہونے کے بے پناہ امکانات احتمالات موجود ہیں، اس کے باوجود اپنی ایک جزوی توحید میں اپنے سے بہتر کی شراکت برداشت نہیں کرتا۔ تو سوال یہ ہے کہ اللہ اپنی غیر فانی توحید میں اپنے سے ناقص کو برداشت کیسے کرے؟ عقلی اعتبار سے سوچ لیں، ہم جن کو اللہ کی توحید میں شریک کرتے ہیں، جیسے مشرقین مکہ کا مزاج تھا، لات منات کو، ود سوا کو، یغوس یوب کو، نصر نیلا اصاف یا دیگر 360 تھے، یہ ہر حوالے سے اللہ سے ناقص ترین ہے، اللہ کامل ترین ہے، تو جب ہم اپنے سے بہتر کا اپنی ناقص توحید میں گوارا نہیں کرتے، تو اللہ، آپ خود سوچیں، اللہ جس کی توحید ذاتی ہے اور ازلی ہے اور ابدی ہے اور دائمی ہے اور اکمل ہے اور ہمیشہ ساتھ رہتی ہے، بھلا وہ اپنی توحید میں اپنے سے کم تر کا وجود کیسے برداشت کرے گا؟ یعنی اگر ہم قرآن و سنت کے دلائل کو نہ بھی تسلیم کریں تو بھی انسانی ضمیر اور فطرت اور وجدان اور شعور اور جذبہ یہ ابکائی دیتا ہے، وومٹ کرنے کو دل کرتا ہے کہ جب آدمی اللہ کی ذات میں شرک کا سوچتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ کریم نے اپنی توحید کو بتلانے کے لیے کہ دیکھو میں ہی ہوں سب کچھ، اس کے لیے مختلف اسلوب اختیار کیے۔ ایک اسلوب جو 20ویں پارے کے آغاز میں آتا ہے، بڑا خوبصورت اسلوب ہے، یعنی اللہ ہماری عقل و نظر پہ فیصلہ چھوڑ دیتا ہے، ہمارے دانش و برہان پہ فیصلہ چھوڑ دیتا ہے کہ میں بحثیت اللہ تمہارا محسن ہوں، مربی ہوں، خالق ہوں، مالک ہوں، رازق ہوں، ان ساری چیزوں کے علاوہ میں تمہارے عقل کے اور تمہارے ضمیر کی عدالت میں اپنی بات رکھتا ہوں، تم خود فیصلہ کرو کہ کیا میری ذات میں شرک کا کوئی عقلی، کوئی جذباتی، کوئی علمی، کوئی فکری توحید میں شرک کرنے کا امکان، کوئی احتمال، کوئی دریچہ موجود ہے؟ اب آپ 20ویں پارے کے آغاز پہ غور کریں، اللہ پوچھتے ہیں امن خلق السماوات والارض۔ اب چونکہ قرآن مجید کا موضوع دنیا کے سارے انسان ہیں، سارے طبقات ہیں، سارے خطے ہیں، سارے لوگ ہیں، اس لیے قرآن کی دعوت کو اس تناظر میں دیکھا جائے، امن خلق السماوات والارض۔ اچھا ان سے یہ پوچھو صحیح کہ آسمان کا خالق کون ہے؟ یہ نیلا صاحبان جس کو تنے ہوئے صدیاں بیت گئیں، یہ صاحبان جس میں شکستگی کوئی نہیں، پھٹن کوئی نہیں، مالہا من فروج اس میں گڑھے کوئی نہیں، اتنا بڑا آسمان جو سجا ہوا ہے، امن خلق السماوات، اس کو کس نے ملا ہے؟ یقیناً ہم جو مکان کی چھت کھڑی کرتے ہیں، گراؤنڈ میں شامیانے لگاتے ہیں، صاحبان لگاتے ہیں، تو اس کے لگانے والے ہوتے ہیں، اتنا بڑا صاحبان، نیلے رنگ کا صاحبان جس کو تنے ہوئے صدیاں بیت گئیں، کوئی کوہنگی نہیں، بوسیدگی نہیں، شگاف نہیں، دراڑ نہیں، کہیں سے جھک نہیں گیا، امن خلق السماوات کس نے ملایا؟ والارض اور زمین کو کس نے بچھایا؟ آخر زمین بھی تو کسی نے بچھائی ہے نا، ایجاد موجد کے بغیر نہیں ہوتی، مصنوعات سانے کے بغیر نہیں ہوتی، زیورات سنار کے بغیر نہیں بنتے، تو کیسے ممکن ہے کہ اتنی بڑی زمین جس تا حد نظر پھیلی ہو، کس نے منائی؟ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً، ان سے پوچھو آسمان سے آب حیات کس نے برسایا؟ وہ پانی جو زمین کی رگوں میں جاتا ہے، شریانیں چوستی ہیں، زمین نمو لیتی ہے، پھل پھول گلزار خشک تر سارے قسم کے پھل نکلتے ہیں، ان سے پوچھو أَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ، بارش کے برسنے کے بعد بیج کے اندر نمی جاتی ہے، زمین کی فصل، زمین کا سینہ پھٹتا ہے،
جڑیں نیچے جاتی ہیں، تنے اوپر آتے ہیں، پھر اس پہ شاخیں، غنچے، پھول، پھل لگتے ہیں۔ ما کان لکم ان تنبتوا شجرہا، تم تو نہیں بنا سکتے۔ ان سے پوچھو کہ یہ آسمان کا کھڑا کرنا، زمین کا بچھانا، بادلوں کا برسانا اور زمین سے نمو کے ذریعے اس سے پودوں کا نکالنا، شاخ پتوں کی تقسیم کرنا، اس پہ پھول پھل لگانا، ذائقے رنگ بھرنا اور اگلی نسل کے لیے اس پھلوں کے بیچ میں بیج کا رکھ دینا، گٹھلی کا رکھ دینا۔ آئے الہم با اللہ، تم اللہ کا نام نہ لو، ہم نہیں تمہیں فورس کرتے، یعنی شارق پہ انگوٹھا رکھ کر جبرن ہم تمہیں نہیں منواتے، ہم تمہاری عقل و دانش سے پوچھتے ہیں۔ آئے الہم با اللہ، اللہ کا نام لو نہ لو۔ اتنی حیرت انگیز چیزوں کا 50 سال کے بعد بڑے مضبوط سے مضبوط لنڈر بھی کریک آ جاتے ہیں۔ تو کبھی آسمان گرا نہیں ہے، زمین پانی میں گئی نہیں ہے، بادلوں کے خزانے ختم نہیں ہوئے اور زمین سے نمو اور رویدگی اس کا کبھی ختم نہیں ہوا۔ ان سے پوچھو آئے الہم با اللہ، نہ نام لو اللہ کا، آخر کسی کا نام تمہیں لینا تو پڑے گا۔ بل ہم قوم یعدلون، امر واقعہ یہ ہے کہ تم لوگ انصاف سے کام نہیں لیتے۔ امن جعل الارض قرارا، ان سے پوچھو میرے محبوب صلی اللہ تعالی وسلم، ان سے پوچھو زمین کو جائے قرار کس نے بنایا؟ زمین لوہے کی طرح سخت ہوتی یا پانی کی طرح نرم ہوتی، آگ کی طرح گرم ہوتی یا برف کی طرح ٹھنڈی ہوتی، پہاڑوں کی طرح بیلنس اس کا نہ ہوتا یا غاروں کی طرح گہری ہوتی؟ آپ سوچیں زمین پہ قرار کتنا مشکل تھا۔ آپ نے کبھی دیکھو ڈاکٹر زراعت کہتے ہیں کہ آپ واک کرو لیکن کچی زمین پہ، ٹف ٹائل پہ، سڑک پہ واک کرنے سے ہڈیوں اور گوشت میں جدائی ہوتی ہے۔ کچی زمین قرار ہے، پاؤں کو مساج ہوتا ہے جس میں ٹھنڈک پہنچتی ہے۔ ان سے پوچھو یہ زمین جو قرار کے قابل ہے، آرام سے کھڑی، امن جعل الارض قرارا وجعل خلالها انہارا، اور زمین کے نیچے رواں دواں ندیاں، کہاں فراز کوہ سے برف پگھلتی ہے، گلیشیئر پگھلتے ہیں، ندیاں بنتی ہیں، شفاف پانی چاندی کی طرح لہریں مارتا ہوا، جھاگ پیدا کرتا ہوا دھیرے دھیرے زمینوں کے بیچ میں آتا ہے اور جا کے ہموار زمینوں میں پھیل جاتا ہے اور زمینوں کی زرخیزی اور ہریالی اور شادابی کا باعث بنتا ہے۔ ان سے پوچھو زمین کو قرار دینا، ٹھہرنے کے قابل بنانا، اور اس میں ندیوں کا، جعل الارض قرارا وجعل لها رواسیا، اور ان سے پوچھو زمین کے اوپر بڑے بڑے پہاڑ کس نے بنائے؟ یہ سوال ہے۔ اللہ یہ نہیں کہتا کہ تم میرے نعمتوں کی وجہ سے میرا نام لو، نام نہ لو، کسی کا نام تو لو۔ کس طرح پہاڑ کھڑے ہیں زمین کے اوپر اور زمین کی اضطراری حرکت کو روک رہے ہیں؟ اگر جس طرح کوئی آدمی کسی کے سینے پہ پاؤں رکھ دیتا ہے یا بھاری پتھر رکھ دیتا ہے اور وہ ہلنے کے قابل نہیں رہتا، زمین کے سینے پہ قدرت کے یہ پہاڑ پاؤں رکھ کے کھڑے ہیں جو زمین کو ڈاما ڈول نہیں ہونے دیتے۔ اگر یہ پہاڑ نہ ہوتے تو ہر دن آنے والے جھٹکے اور زلزلے اور زمین کے توازن کا بگڑنا، انسانی بستیاں کتنی تیزی کے ساتھ تورا بورا کے غار بن جاتی ہیں، ناگاساکی اور ہیروشیما بن جاتی ہیں، کھنڈرات کتنے ہو جاتے اور آدمیوں کو کھنڈرات پہ رونا پڑتا۔ اللہ کہتے ہیں ان سے پوچھو یہ جو پہاڑ بنائے، یہ جعل الارض رواسیا وجعل بین البحرین، ان سے پوچھو امن جعل الارض قرارا وجعل خلالها انہارا وجعل لها رواسیا وجعل بین البحرین حاجزا، ان سے پوچھو میٹھے اور نمکین پانیوں کے درمیان میں نہ نظر آنے والے پردے کس نے رکھے؟ اب دنیا جب سے گلوبل ویلج بن گئی ہے تب سے پتہ چلا ہے کہ اس کائنات میں کتنے سمندر ہیں جہاں ایک طرف میٹھا پانی چل رہا ہے، حاضہ عزبن فرات، حاضہ ملحن اجاج، یہ کڑوا چل رہا ہے، یہ میٹھا چل رہا ہے، بیچ میں نہ نظر آنے والے پردے۔ اگر یہ دونوں پردے نہ رکھتا، کڑوا میٹھے میں چلا جاتا، میٹھا کڑوے پہ چلا جاتا، تو انسانی زندگی کتنی اجیرن ہو جاتی، زمین کے نیچے کا پانی کڑوا جاتا۔ ایک دن کڑوا پانی پینے کا موقع مل جائے، پودے گل جاتے ہیں، انسانی جسم کی رگیں پھٹ جاتی ہیں۔ آئے الہم با اللہ، یہ زمین کا قرار کے قابل بنانا، بیچ میں ندی نہریں دریاؤں کا جلانا، زمین کی حرکت کو توازن میں رکھنے کے لیے پہاڑوں کا میخوں کی صورت میں گاڑ دینا، اور میٹھے اور نمکین پانیوں کے درمیان میں نہ نظر آنے والے پردوں کا رکھنا۔ ان سے پوچھو آئے الہم با اللہ، کوئی اللہ کے علاوہ ہے جس کا نام لیا جائے؟ تو اللہ قرآن مجید کہتا ہے آئے الہم با اللہ، کوئی ہے اللہ کے علاوہ؟ آخر پہ کہتا ہے بل اکثرہم لا یعلمون، اور حقیقت یہ ہے کہ تم اس بات کا علم نہیں رکھتے۔ کتنی دنیا کی قومیں ایسی گزری ہیں جن کے سامنے اتنے بڑے بڑے وحدانیت کے دلائل بھی کارآمد نہ ہو سکے؟ کسی نے فطرت کو پوجا، کسی نے بگ بینگ تھیوری کو مان لیا، کسی نے ڈارون کی تھیوری کو مان لیا، اور کسی نے از خود دھماکوں کو مان لیا، کسی نے نیچر کو مان لیا، کہ بل اکثر ہم لا یعلمون، لیکن تم اکثر لوگ جانتے نہیں ہو۔
آگے پھر اللہ کہتے ہیں اما یجیب المضطر اذا، ان سے پوچھو جب رات کے پچھلے پیر میں دانتوں کی گہرائی میں درد اترتا ہے یا جگر کے اندر گردے کے اندر درد داغ جاتا ہے، تو ان سے پوچھو کہ بند کمرے میں گرد و پیش میں گہری نیند میں سونے والے عزیز و اقارب کے بیچ میں یہ فرد واحد جس کے اندر درد جاگ اٹھتا ہے کلیجے میں، گردے میں، دانتوں کے ڈاڑھ میں یا کان میں، تو ان سے پوچھو ام یجیب المضطر اذا دعا، تمہارے لبوں سے پھر کس کا نام نکلتا ہے؟ آدمی امن کے عالم میں، دولت کے عالم میں، سکون کے عالم میں کتنے پوز کر سکتا ہے، لیکن جب آدمی پہ بے قراری آتی ہے، درد جاگتے ہیں، مصیبتیں آتی ہیں، تو یقین جانے بڑے سے بڑے مشرک کی زبان سے بھی اللہ کا نام نکلتا ہے، باقی کسی کا نام نہیں نکلتا. اور جو اٹیسٹڈ مشرک ہیں، ویریفائڈ مشرک ہیں، ان کو قرآن مجید نے مشرکین مکہ کا نام دیا. اللہ کہتا ہے جب ان کی کشتی مجدھار میں پھنس جاتی اور کشتی کے پتوار گر جاتے، بھنور آنکھ کھول لیتا، لہریں سرکش ہو جاتی، کنارے دور ہو جاتے، ہواؤں کا مزاج بدل جاتا اور نا خدا کو یقین ہو جاتا کہ اب کشتی دریاؤں کی لہروں کے رحم و کرم پہ ہے اور اب بچنا مشکل ہے، تو قرآن کہتا ہے ہم تمہیں بتائیں کہ اس وقت بیچ سمندر میں وہ مشرک جن کو اللہ نے مشرک کہا، یعنی میں نے آپ نے نہیں کہا، اللہ نے ان کے باطن کو، ظاہر کو، عقائد کو، نیتوں کو دیکھ کے کہا میرے محبوب یہ مشرک ہیں، ان مشرکین کے اللہ نفسیات بتا رہا ہے کہ جب وہ مصیبتوں کے شکنجے میں آتے، بیچ دریاؤں میں پھنس جاتے، تو ہم تمہیں بتائیں کہ اس وقت مصیبتوں کی انتہا میں ان کے لبوں سے کس کا نام نکلتا تھا؟ جنرل مشرک، ایک نمبر مشرک. وہ کیا کہتے ہیں؟ دعو اللہ مخلصین اللہ الدین. اللہ کہتا ہے مصیبتوں کے عالم میں ان کی زبان پہ صرف میرا نام آتا تھا. اب بھی دنیا کے کتنے ملکوں میں مشرک پائے جاتے ہیں، مشرک اقوام ہیں جو اللہ کو مانتے ہیں اور اس میں شرک کرتے ہیں. جب ان کے جسم میں درد جاگتا ہے اور تنہائیوں میں ان کے لبوں کے اوپر کبھی آپ ویڈیو آڈیو سسٹم فٹ کرو یا ٹیپ ریکارڈر رکھو، آپ حیران ہوں گے کہ درد کے عالم میں ہسپتال کے اندر چلے جائیں، کسی کو درد ہے، کسی تو ہر ہائے اللہ، ہائے اللہ، ہائے اللہ، تو اللہ کہتا ہے ان سے پوچھو ام یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء، اور پھر جب دردوں میں آرام کی باری آتی ہے تو اللہ کے علاوہ کون آرام دیتا ہے؟ اما یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض، ان سے پوچھو زمین پہ تمہیں کس نے خلیفہ بنایا، زمین پہ تمہیں کس نے پیدا کیا؟ آئے الہم ما اللہ، اللہ کے علاوہ ہے؟ قلیلا ما تذکرون. قرآن مجید کہتا ہے بہت کم لوگ ہیں جو اس بات پہ غور کرتے ہیں، ورنہ اس کو ڈاکٹر نے یہ کر دیا، علاج بالغذا آ گیا، فلاں طبیب بڑا اچھا تھا، فلاں یہ اچھا تھا، اللہ کے فیصلوں کو اللہ کے غیروں کی طرف منسوب کر لیتے ہیں، بہت کم غور کرتے ہیں. آگے اللہ کہتا ہے اب میں یہدیکم فی ظلمات البر والبحر، ان سے پوچھو کہ تمہیں خشکیوں میں اور تریوں میں راستے کون دکھاتا ہے؟ ومن یرسل الریاح بشرم بین یدی رحمتہ، ان سے پوچھو، بڑی خوبصورت اللہ اس میں بات کر رہا ہے، ناظرین آپ غور سے سنیں کہ اللہ کہتا ہے قرآن مجید میں کہ ان سے پوچھو کہ بارشوں سے پہلے ٹھنڈی ہوائیں چلا کر انہیں کون خبردار کرتا ہے کہ اپنے اپنے سامان سمیٹ لو، چند لمحوں کے بعد بارشیں برسنے والی ہیں. اگر اچانک چھاجوں میں برستا تو کتنی فصلیں خراب ہو جاتی ہیں، کتنے اجناس خراب ہو جاتے ہیں، کتنے تاجروں کی تجارت ٹھپ ہو جاتی. اللہ کہتا ہے بادلوں سے پہلے، بارشوں سے پہلے بھیگی ہواؤں کا آنا، رس بھری ہواؤں کا آنا، اور آ کے انسانوں کو آگاہ کر دینا کہ ہم چغلی کھا رہے ہیں، ہم بادلوں کے وجود سے نمی چرا کے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد بادل رم جم برسیں گے اور چھاجوں میں برسے گی، اپنی بوریاں اٹھا لو، کپڑے اتار لو، لکڑیاں اندر رکھ لو. اللہ کہتا ہے وَمَن يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ، بارشوں سے پہلے خبردار کر کے تمہیں آگاہ کرنے والا کون ہوتا ہے؟ آئے الہم اللہ، ہمت ہے تو اللہ کے علاوہ کسی کا نام لو. آگے اللہ کہتا ہے اَمَّن يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ، پہلی دفعہ تمہیں کس نے پیدا کیا؟ ہر چیز کی ابتدا کس نے کی؟ مبدی اللہ کا نام ہے. اب تو یہ نا کہ انڈے سے مرغیاں پیدا ہو جاتی ہیں، بیج سے پودے پیدا ہو جاتے ہیں، ہرن اور ہرنی سے ان کے بچے پیدا ہو جاتے ہیں، اب تو یہ ہے کہ رحم مادر میں مخلوق پلتی ہے یا انڈوں میں پلتی ہے یا بیج میں پلتی ہے. اللہ کہتے ہیں اب میں یبدأ الخلق، آخر شروع میں تو انڈے نہیں تھے، شروع میں انسانوں کا جوڑا، شروع میں تمام پودوں کی قسمیں، جب بیج بھی نہیں تھے، کلمے بھی نہیں تھے، شروع میں تمام جنگل کے جانوروں کے کپل، جب ان کے میل بھی نہیں تھے، فیل میل بھی نہیں تھے. اما یبدأ الخلق، ہر چیز کا آغاز کس نے کیا؟ ثم یعید ہو، اور مرنے کے بعد پھر کون اٹھائے گا؟ ومن، اس کو کون اٹھائے گا؟ آگے اللہ کہتا ہے اما یبدأ الخلق ثم ومن یرزقکم من السماء والارض، ان سے پوچھو زمین آسمان سے رزق کے نظام تمہارے لیے کون چلاتا ہے؟
ہم ایک پلیٹ کے اندر جب کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو اس پلیٹ کے اندر اکٹھی ہو کر بننے والے سالن کے پس منظر میں دیکھیں کتنا غیب کا نظام چلتا ہے۔ اب یہ اللہ سوال کر کے کم و بیش 15 چیزوں کا اللہ نام لیتا ہے اور کہتا ہے کہ اچھا ان میں ان کی تخلیق میں میرا نام نہ لو تو کسی کا نام تو لو۔ اور یقین بات یہ ہے، سچی بات یہ ہے، دنیا کا کوئی منصف مزاج آدمی، صالح آدمی، سلیم الفطرت آدمی، جس کا عقل و شعور سلامت ہے، ان تمام چیزوں کے آخر پہ آ کے ماں سوائے اللہ کے نام کے کسی کا نام آ نہیں سکتا۔ آسمانوں کا کھڑا کرنے والا، زمینوں کا بچھانے والا، ندیوں کو چلانے والا، بادلوں کو برسانے والا، پہاڑوں کو گاڑنے والا، انسانوں کو وجود دینے والا، بیماروں کو قرار دینے والا، ان کی فریادیں سننے والا، ہر مخلوق کا آغاز کرنے والا، ہر ایک کا اختتام کرنے والا، رزق کا نظام کرنے والا، یہ وغیرہ وغیرہ جتنے بھی چیزیں ہیں، اللہ ان چیزوں کو فورس نہیں کرتا۔ اللہ میں کہتا ہے کہ تم اپنے آپ میں جواب دو کہ اگر ان کا جواب اللہ ہے اور کوئی نہیں تو پھر یقین جانو عبادت کے قابل بھی میں ہوں، سجدوں کے قابل بھی میں ہوں، منت کے قابل بھی میں ہوں، دعاؤں کے قابل بھی میں ہوں۔ اور اگر ان سوالوں کے جواب میں کسی کا نام لے سکتے ہو ہمت کر کے تو پھر تمہیں حق ہے کہ اس کو میری عبادت میں شمار کر لو۔ اور دنیا کا کوئی انسان آج تک نہیں کہہ سکا آسمان، زمین، بادل، پہاڑ، ہر چیز کا آغاز، آسمان سے بارشوں کا برسنا، آج تک دنیا کا کوئی انسان، قرآن صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے، قرآن تو بنی حد للناس ہے، کافت للناس ہے، بلاغ للناس ہے، تو دنیا کے انسانوں میں کوئی ایسا نہیں ہے جس نے قرآن کے سوال کے جواب میں ہاتھ کھڑا کیا اور کہ میں بتاتا ہوں کہ آسمان فلاں نے بنایا اور زمین فلاں نے بچھائی اور بادل فلاں نے برسائے اور نہریں فلاں رواں کرتا ہے اور شاخوں کو ثمر بار فلاں کرتا ہے اور ندی نالے فلاں چلاتا ہے اور کائنات کی تخلیق فلاں کرتا ہے۔ ہر طرف ایک سکوت مر گئے اور پھر لبوں سے ایک نام نکلتا ہے اور وہ نام اللہ جل جلالہ کا ہے۔ تو اللہ کہتا ہے جب تمہاری دانش، برہان، عقل اور تمہاری پنچایت نے بغیر زور دیے اندر کا فیصلہ یہ دیا کہ سارے کام اللہ کرتا ہے، جب ہر چیز کا خالق اللہ ہے تو سوال یہ ہے کہ ہر چیز کا مالک بھی اللہ ہے۔ معزز ناظرین و سامعین، جب ان چیزوں پہ آدمی غور کرتا ہے تو دنیا کے اندر یقین جانے اللہ کی ذات میں شرک کرنے کا عقلاً، شرعاً، عرفاً، اخلاقاً کوئی جواز نہیں بنتا۔ اللہ نے زور کے ساتھ نہیں، ہماری دانش کو جگا کر، مہمیز لگا کر ہم سے یہ اقرار کروا لیا کہ اس کائنات کا خالق اللہ ہے اور پوری کائنات کا خالق اللہ ہے۔ تو جب خالق اللہ ہے تو بحیثیت خالق پھر اللہ ہی کو حق ہے کہ اس کے حضور سجدہ ریز ہوا جائے، اس کے حضور اپنی فریادوں کو رکھا جائے، اسی سے اپنی چاہتوں کو رکھا جائے۔ اور جب آدمی اس نتیجے پہ آ جاتا ہے تو یقین جانے پھر اس کی دنیا بھی بن جاتی ہے، آخرت بھی بن جاتی ہے۔ یہ ایک انداز ہے۔ قرآن مجید میں کئی انداز ہیں اللہ کی وحدانیت کے ثبوت کے، اس میں ایک انداز اللہ انسانوں سے، ان کی زبانوں سے اور ان کے عقل و فہم سے اور ان کے خرد و نظر سے یہ جواب لے کے ثابت کر دیتا ہے کہ واقعتاً اس کائنات کا خالق اللہ ہے، اور خالق اگر اللہ ہے تو اطاعت بھی اللہ کی کرنی چاہیے۔ اس لیے کسی درجے کا شرک، یہ آیات بتاتی ہیں کہ اللہ کی ذات کے ساتھ روا نہیں ہے۔ اللہ کریم مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ خالص توحید کے جام جو اللہ نے اتارے قرآن میں اور اس کو پیا، سب سے پہلے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے، پھر صحابہ کے روح میں وہ جام اترے، اللہ وہ خالص جام جو قرآن و سنت میں ہے وہ ہماری روحوں کو دے تاکہ ہماری روحیں سیراب ہوں اور دنیا اور آخرت بہتر بنے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔